इस वक्त जो दरपेश मसला है वो मसला ये है कि नमाज के तशाहुद में अलीयुन वलीउल्लाह का इकरार, ये जाकिरों की बातें हैं, ये मलंगों की बातें हैं, ये चंद एक मखसूस सरतुल्ला है जो पिछले चंद अरसे से शुरू हो चुका है और इन्होंने कहना शुरू कर दिया, इससे पहले तो कोई ये बात करता ही नहीं था। इस बात का मैं सबसे पहले जवाब ये देता हूं, लड़ाई तब शुरू हुई है जब अलीयुन वलीउल्लाह को बातिल कहा गया, पहले नहीं। वरना अब अगर मैं आपके सामने किताबों की हकीकी जो किताबें हैं, ये किताबें मेरी लाइब्रेरी में मौजूद भी हैं, लेकिन इनका हुजम बहुत ज्यादा हो जाता, ये मेज भर जाता अगर मैं किताबें लेके आता। ये मैं उन किताबों की बेहतरीन कॉपीज आपके सामने लेके आया हूं। ये मैं छोड़ के जाऊंगा अपने भाई इमरान मुर्तजा के पास, सैयद आफ्ताब शाह साहब के पास, जिसको चाहिए ये वहां से वसूल भी करेगा और सिर्फ वसूल नहीं करेगा, फिर इनकी तस्दीक करेगा। फिर जब तस्दीक कर लेगा और फिर भी वो अली उन वलीउल्लाह का कायल ना हो, फिर अब मेरे पास इख्तियार नहीं है। अब मैं किताबें आपके सामने, वीडियो कैमरा भी है, मुश्तबा भाई भी तशरीफ फरमा है। पहली किताब अल फरूक मिन अल काफी, ये किताब का टाइटल मैं आपके सामने रख रहा हूं। दाद आप दे चुके, वहब आप कर चुके। अल फरूक ये पहली किताब का हवाला है, मोहम्मद यकूब कुलैनी की किताब है, मजहब शिया का पहाड़ जितना नाम है यकूब कुलैनी। ये वो आलिम दीन है जिसको रद्द करने की मजहब आले मोहम्मद में कोई गुंजाइश ही नहीं है। उन्होंने अपनी किताब फरू में, जो जिसका कुतुब अरबा में शुमार है, जो 4 मजहब शिया के मुस्नद कुतुब है, उसमें इसका शुमार है। इसका बाब है बाबू सलात, नमाज वाला चैप्टर, नमाज वाला बाब। इसमें वो रिवायत करते हैं किससे, ले अबी जाफर ने पूछा, अकूलो फिल तशाहुद वल कनूत, क्या हम तशाहुद और कनूत में मासूमीन के नाम ले सकते हैं? जब सवाल पूछा गया तो अब आगे इमाम ने जवाब दिया, नअम, हाँ, अजमलहुम, खूबसूरती से ले सकते हैं। ये बाहर वाला उसका टाइटल है। ये उसका जी जो पेज, जिस पेज पे ये इबारत है, मैंने वो टाइटल भी साथ लगा दिया है और साथ वो पेज भी लगा दिया है ताकि आपको टाइटल से भी पता चले। और ये किताब जो है, इसका जो उन्वान है अल फरूक का, ये सरकार तेहरान की छपी हुई किताब है, मतबूआ ईरान है। हमारे भाई वकार काज़मी साहब के पास भी बहुत सी कुतुब आपको अवेलेबल होंगी। अगर आपको इसकी किताबी सूरत फिर भी चाहिए होगी, आप अगली मजलिसों में हमें हुक्म फरमाएंगे, मैं वो किताब किताबी सूरत में भी लेके आपके पास आ सकता हूँ। अगर आप मजलिस में शर्माते हुए नहीं पूछ सकते, इमरान भाई के यहाँ किसी जाती इख्तलाफात की वजह से नहीं आ सकते, आप एक कॉल कीजिएगा, होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। हम आपको घर आके भी किताब की तस्दीक करवाने के लिए काफी है। अगला किताब का हवाला है सरकार मन ला यहज़ुरुल फकीह। यह भी मजहब शिया की कोई छोटी कच्ची किताब नहीं है, इसका भी शुमार कुतुब अरबा में होता है। 4 मजहब शिया के मुस्नद किताबों में इसका शुमार। लिखी किसकी है? शेख सद्दूक अलैहिर्रहमान। यह भी छोटा नाम नहीं है मजहब शिया का। इस पे ये जी बाब है फी वक़फ़ुस सलात। मैं तस्दीक साथ साथ करवा रहा हूं ताकि आपको आसानी भी हो जाए। और बाद में इसमें भी सेम वही रवायत को पूछा गया, रोया अन सादिक अलैहिस्सलाम अन्नहु क़ाला कुल्लु शैइन मुतलक़ुन हत्ता युरद्दु फी नहयि व नहयिन अल दवा बिल वसीला फी सलात गैर मौजूद वल्हम्दुलिल्लाह। क़ाल अल हल्बी ने पूछा, लहुल अस्माउल आइमत फी सलात, क्या हम इमामों के नाम नमाज में ले सकते हैं? तो इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने हल्बी से कहा, अजमलहुम, जरूर लिया करो, अच्छे करके लिया करो, बेहतर करके लिया करो, प्यारे करके लिया करो। अगला हवाला जी तहजीबुल अहकाम, सुभान अल्लाह। शेख तूसी का नाम सुना जी? शेख तूसी खुद इमाम जमाना से मुलाकात, और ये दरूद पढ़ा जाता है, अक्सर हम दरूद पढ़ते हैं, वल इस्मतुल फातिमिया वल शुजात अल हैदरिया, ये दरूद तूसी है। मफाती में ये दरूद लिखा हुआ है, दरूद वज़ाइफुल अबरार में लिखा हुआ, दरूद तूसी के नाम से खुद इमाम जमाना ने शेख तूसी को नकल किया था। और जिन
جن علماء کی میں کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں نا، ان میں سے کسی نے اپنے نام کے ساتھ معصوم کا لقب نہیں لگایا. انہوں نے اپنے آپ کو آیت اللہ نہیں کہا. آیت اللہ صرف اللہ کی کائنات میں زہرا کے بیٹے ہی ہے، اولاد زہرا. تہذیب الحکام شیخ الطائفہ ابی جعفر محمد ابن الحسن الطوسی، یہ اپنی کتاب تہذیب الاحکام میں لکھتے ہیں فی کیفیت الصلاۃ باب ہے. یہ بھی باب نماز کا باب، یہ اس باب کی تصویر ہے. اس میں شیخ طوسی نے لکھا ہے عن بکر ابن محمد العزری نوان ابن امان الحلبی قالت قلت لعبی عبداللہ اسماعیل آئمہ علیہم السلام فی الصلاۃ. وہی روایت، بالکل وہی لفظ، وہی جملے شیخ طوسی نے اپنی کتاب میں نقل کیے کہ امام صادق سے سوال کیا گیا تھا کہ مولا آپ کے نام نماز میں لے سکتے ہیں؟ تو امام نے کہا تھا اجملہم، خوبصورتی کے ساتھ لے سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ من لا یحل الفقیہ کا حوالہ اس میں موجود ہے، الفروع کا حوالہ موجود ہے، تہذیب الاحکام کا حوالہ موجود ہے. آگے آئیں جی. کتاب کا نام ہے المراسم فی الفقہ الامامی. یہ کتاب ہے مذہب شیعہ کی بہت بڑی کتاب ہے. مراش نجفی کی لائبریری میں یہ کتابیں موجود ہیں. یہ کتاب نجف کی چھپی ہوئی ہے. اس کتاب کا عنوان یہ ہے جی، اس کا باب، یہ اس کے باب کی نشانی ہے. یہ جی باب ہے. اس میں لکھا ہوا ہے جی، جو تشہد لکھا ہوا ہے، پورا باب تشہد کا باب ہے کہ نماز میں تشہد کیسے پڑھنا ہے. اس میں لکھا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالہدی والدین الحق لیظہروا علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون واشہد ان ربی نعم الرب وان محمدا نعم الرسول وان علیا نعم الامام. المراسم جی حمزہ بن عبد العزیز الدیلمی کی کتاب ہے. کوئی میرا خیال 750 سال پہلی کتاب ہے یہ مذہب شیعہ کی. آگے آ جائیں. الاحتجاج طبرسی، بسم اللہ، مذہب شیعہ کی معتبر کتاب ہے. آپ بندے سارا ہلائی جا رہے ہیں صرف. بسم اللہ. الاحتجاج کا جی 230 نمبر اس کا پیج ہے. اگر کوئی نوٹ کرنا چاہے تو وہ نوٹ کرے. کیا کہنے، بڑی ہی خوبصورت روایت. کیا کہنے، وقالت قلت لابی عبداللہ حول یردون حدیثا فی معارج من انما لما اسر یا رسول اللہ. یہ معراج بیان کر رہے تھے برسی کہ جب معراج میں رسول گئے تو رسول نے واپس آ کے کہا، رعیہ روایت کی، علی العرش، میں نے عرش پہ کیا دیکھا، مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. فقال وسبحان اللہ غیر وکل شیء حتی قلت نعم قال ان اللہ عز وجل لما خلق العرش. نبی فرماتے جب اللہ نے عرش کو خلق کیا، کوتب علیہ، اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل له الماء. پھر اللہ نے جب پانی کو خلق کیا کتبہ، پھر اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل له الکرسی. جب اللہ نے کرسی کو خلق کیا کتب علی قوام، اس کے چاروں طرف لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل اللوح. پھر اللہ نے جب لوح کو خلق کیا پھر اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین. پھر جب لما خلق الاسرفیل، جب اسرفیل کو خلق کیا کتب علی جہتہ، اس کے سارے پروں میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق الجبرائیل. پھر جب اللہ نے جبریل کو خلق کیا کتب علی جناحی، اس کے پروں میں لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین ولما خلق العز وجل کتب فی السماوات. پھر اللہ نے آسمانوں کو لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وعلی امیر المومنین ولما خلق العز وجل الارضین. پھر اللہ نے جب زمینوں کو خلق کیا کتب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین. اللہ نے زمینوں کو لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین. جس زمین پہ ہم رہتے ہیں یہ زمین اور زمینوں میں سے ایک زمین ہے، اس زمین میں جب لکھا گیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، تو جبریل نے اللہ سے سوال کیا تھا میرے مالک تو نے اتنے مقدس نام کو زمین پہ لکھوا دیا ہے، یہاں آدم کے نالائق بیٹھے چلیں گے، ان کے قدم لگیں گے، اس نام کی توہین نہیں ہوگی. فرمایا جہاں یہ کلمہ لکھا ہے اسی پہ کعبے کو رکھا تاکہ زمین میں سجدہ آ جائے. علامہ باقر
मदलसी का नाम सुना जी आपने, साहिब बिहार, उनके भी बाप मुल्ला तकी मदलसी, बाकर मदलसी के वालिद मोहतरम खुद तकी मदलसी, उनकी किताब है फिकाए कामल, फारसी में है। इसकी हाशिया जो लिखा है ये मरश नजफी ने लिखा है। मरश नजफी वो मजहबे शीया के आलम दीन थे जिनकी एक किताब बड़ी मशहूर है जिन्हें कहते हैं मुकाशिफात मरशी, जिसमें उन्होंने अपनी इमाम जमाना से मुलाकातों का जिक्र किया है कि जितनी बार मैंने इमाम से मुलाकात की है तो मैंने उन मुलाकातों में इमाम से क्या पूछा है। अब मुल्ला तकी मदलसी, बाकर मदलसी के वालिद, किताब का नाम फिका है कामल। इस किताब को फिका मदलसी भी कहा जाता है। फिका मदलसी के उन्वान से भी आपको इंटरनेट से पीडीएफ फाइल मिल सकती है। आपको इसे फिका मदलसी भी कहा जाता है, फिका कामल भी कहा जाता है और किताबुल फिक भी कहा जाता है। इसमें बाब है बाबुस सलात का, जो नमाज वाला बाब है। उसमें लिखा हुआ है कि जब तुम अबू बसीर से रवायत है, इमाम जाफर सादिक नकल करदा, इमाम जाफर सादिक नकल करते हैं बिस्मिल्लाह व बिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व खैरुल अस्माइ कुल्लु लिल्लाह व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु व अरसलहु बिल हक़्क़ि बशीरन व नज़ीरन व बैन यदै अस्सा व अशहदु अन्न रब्बी निअमर रब्ब व अन्न मुहम्मदन निअमर रसूल व अन्न अलीयन निअमल वसी व निअमल इमाम। ये तशाहुद का बाब लिखा हुआ है मुल्ला तकी मदलसी, बाकर मदलसी के वालिद मोहतरम ने किताब फिकाए कामल में। अगली किताब है जी अल कतरा, अल सैयद अहमद मुस्नद की किताब है। अब इसका जो चैप्टर है जी वो अल कतरा का है जी 368 नंबर, 368 नंबर इसका पेज है जी। उसमें लिखा हुआ है हब्बा अशतरहु बिसन्नत बाज़ इंसारे बे इनकार बे शहादत विलायत फिल अजान व इकामा। उसे सवाल किया है कि मासूम से पूछा गया कि कुछ लोग जो हैं वो अजान में और अकामत में विलायत की गवाही से इनकार करते हैं। वफी खबर कासम, ये खबर कासम से मिली है तजाज तबरसी में। व इस काल अहदकुम, फिर इमाम ने कहा तुम में से अगर कोई शख्स फकुल कहे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, अगर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कहे फलयकुल, तो वो जरूर कहे अलीयुन अमीरुल मोमिनीन हुज्जतुल्लाह। मरहबा। अल कतरा, इसकी उर्दू में जिल्दें भी आ गई हैं। उर्दू में जो इसकी किताब का तर्जमा किया गया है मनादुल सालिहीन से, उसका उर्दू में नाम रखा हुआ है मनाक़िब अहले बैत। मनाक़िब अहले बैत के नाम से आपको ये किताब मिलेगी। ये तर्जमा है अल कतरा का। अल कतरा का 368 नंबर पेज है। उस पे ये तशाहुद का बाब लिखा हुआ है कि इमाम से पूछा गया तो इमाम ने जो तशाहुद नकल किया वो नकल ये है। अब अगला सवाल ये पैदा होता है, कहते जी अगर ये सारी जगहों पे लिखा गया है तो फिर किसी मुज्तहिद ने क्यों नहीं लिखा? जिस मुज्तहिद ने लिखा नहीं उसे फंड ही नहीं मिला। जिसने लिखा है ना जी, मैं खुल के बात कर रहा हूं, खुल के, जिसने लिखा है उसे कोई पैसा नहीं मिला, उसने गुर्बत की जिंदगी गुजारी क्योंकि उसने अली वलीउल्लाह का इकरार किया, वो दुनिया से हट गया। ना उसकी तोज़ी छपी, ना वो तोज़ी मार्केट में आई, ना लोगों का उनकी तरफ रजू हुआ। हजारों की तादाद में मुज्तहिदीन ऐसे साहिब फतवा लोग ईरान की गलियों में मौजूद हैं जिन पे सरकारी तौर पे पाबंदी है, उनसे नहीं मिला जा सकता क्योंकि उनसे मिल लिया गया तो बड़े बड़े मुल्लाओं की दुकानें बंद हो जाएंगी। आप मातवी लोग हैं, आप अज़ादार लोग हैं, आप तो वहां जाके मट्टी को भी चूमते हैं, लेकिन आपको वहां की करप्शन का अंदाजा नहीं है कि वहां इस्लाम के नाम पे कितनी बड़ी करप्शन है, मजहब के नाम पे कितनी बड़ी करप्शन है। आज बंदे सवाल करते हैं जी ये होना चाहिए। मुझे आप ये बताएं कि 300, 350, 400 मुज्तहिद है, हर एक ने अपनी अलग-अलग तौज़ीह लिख दी है। हमारे इमाम 12 थे और 12 के 12 की शरीयत एक थी। ये 350 ने अलग क्यों की हुई है? एक जगह पे मुस्तनद क्यों ना हुआ जी? अब ये तौज़ीहुल मसाइल पे किसी ने क्यों नहीं लिखा? ये मुबश्शिर काशानी की तौज़ीहुल मसाइल का टाइटल मेरे पास है, ये भी साहिब फतवा है मुबश्शिर काशानी। इन्होंने अब अपनी किताब में तौज़ीहुल मसाइल में इनसे पूछा गया है, तशाहुद का बाब है, वाजिबात नमाज के नाम से ये चैप्टर है और बाब और जो पेज है पेज 198 है, उसमें लिखा गया दर तशाहुद में तुआन बिरवायत अबी बसीर के मरहूम मदलसी अव्वल। वो कहते हैं कि मैंने मदलसी अव्वल से जो पढ़ा है, उन्होंने अबू बसीर से फिक़हुल अमामिया
یعنی کہ فقہ کامل نقل فرمودہ عمل نمود و چنین بے قویت، انہوں نے یہ جو تشہد لکھا ہے وہ تشہد یہی ہے، بسم اللہ و باللہ والحمدللہ وخیر الاسماء قل لا للہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا وبین یدی الساعۃ واشہد ان ربی نعم الرب ان محمد نعم الرسول وان علی نعم الوصی ونعم الامام اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ یہ مبشر کاشانی نے تشہد لکھا ہوا ہے اپنی کتاب واجبات النماز کے صفحہ نمبر 198 میں۔ آگے چلیں جی، بور تو نہیں ہو گیا؟ کتاب کا نام ہے جی الفقہ۔ یہ مولوی کی لکھی کتاب نہیں، خود امام رضا نے لکھوائی ہے۔ اسے فقہ رضا کے نام سے مذہب شیعہ میں یاد کیا جاتا ہے جی۔ مولوی نے نہیں لکھی، مولا کی لکھی کتاب۔ سبحان اللہ۔ امام رضا علیہ السلام نے اپنی مرضی سے یہ کتاب لکھوائی ہے اور اس کا ایک بھی لفظ امام کی مرضی کے بغیر نہیں لکھا ہوا، فقہ رضا کے نام سے۔ اب یہ جو میرے پاس جو کتاب کا ٹائٹل ہے، یہ جو کتاب موجود ہے، یہ کتاب بیروت لبنان کی بھی ہے اور تہران سے بھی ہے اور قم سے بھی ہے۔ فقہ کامل امام رضا کی لکھی ہوئی کتاب، صفحہ نمبر ہے جی اس کا 108۔ امام رضا سے نماز کے بارے میں پوچھا گیا، نماز کے التعامت النامت المبارکات الصالحات متاب و زکاة و تحرم و خلص کل و کل خیر۔ امام نے فرمایا جب تم اللہ کی طرف رجوع کرو نماز کے لیے تو طیب اور طاہر جسم کے ساتھ، طیب اور طاہر قلوب کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں پہنچو، اپنی رکعتوں کو مکمل کرو۔ رکعتوں کو مکمل کرنے کے بعد جب اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ جاؤ تو پھر اللہ کی بارگاہ میں بیٹھ کے اپنی گواہی دینا، اشہد انک نعم الرب وان محمد نعم الرسول وان علی نعم المولا۔ فقہ امام رضا، کتاب کا نمبر، پیج کا نمبر 108 نمبر صفحہ۔ الحدائق الناظرہ، احکام العطرۃ الطاہرہ کس کی کتاب ہے جی؟ چھوٹے چھوٹے مولوی ہتھیار میں لے کے نہیں آیا، شیخ یوسف البحرانی، مذہب شیعہ کا مستند ترین چھوٹا موٹا مولوی ان ہستیوں کا انکار ہی نہیں کر سکتا۔ شیخ یوسف البحرانی، کتاب دار الکتب الاسلامیہ نجف سے چھپی ہے، 186 ہجری کے یہ متوفی ہیں جی۔ انہوں نے اپنی کتاب میں جلد نمبر 8 ہے، صفحہ نمبر 801 ہے، وَلَا نَرَدَّ عَلَى ذَلِكَ أَفْضَلَ الثَّالِثَ وَقُلْتَ، اور جب تم میں سے کوئی بھی نماز کے لیے بیٹھے وَلَمَا خَلَاصَ، پھر وہ خلوص کے ساتھ کہے اشہد انا انک نعم الرب وان محمد نعم الرسول وان علی نعم المولا وان الجنت الحق والنار الحق والموت الحق۔ یہ تشہد لکھا ہوا ہے الحدائق الناظرہ میں یوسف البحرانی نے۔ سبحان اللہ۔ یہ کتاب کا ٹائٹل ہے، یہ اس کا پیج ہے، یہ نیچے میں نے انڈر لائن کیا ہوا ہے جس جگہ پہ یہ تشہد کا باب۔ اس سے آگے آگے مستند الشیعہ، یہ کتاب ہے جی، احکام الشریعہ، اس میں المولا احمد بن المولا ان کی لکھی ہوئی کتاب ہے، جلد الاول ہے، اور یہ چھپی کہاں سے ہے؟ مرشی نجفی کی لائبریری سے خود چھپی ہے، قم المقدسہ ایران سے یہ چھپی ہوئی کتاب ہے۔ اس میں یہ تشہد کا باب لکھا ہوا ہے، اس تشہد کے باب میں وہی تشہد لکھا ہوا ہے جس میں مولا علی کی ولایت کی گواہی ہے۔ ہمیں عبارتوں کے نام نہیں لیتا جاؤں گا، جلدی جلدی آپ کے سامنے، کیونکہ وقت کے دامن میں وسعت نہیں ہے۔ جواہر الکلام، یہ مذہب شیعہ کی کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے جن کو مجتہد بنایا جاتا ہے، انہیں درس خارج میں یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے۔ جواہر الکلام، جواہر الکلام اجتہاد کی کتابوں میں سے کتاب ہے، اس میں جلد نمبر اس کی 10 ہے، صفحہ نمبر اس کا 668 ہے، 688، اس میں یہ باب لکھا ہوا ہے تشہد کا باب، اور تشہد کے باب میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہوا ہے۔ مستدرک المسائل مرزا حسین النوری تبرسی کی کتاب ہے، اس میں یہ اس کی کتاب ہے، یہ کتاب کا ٹائٹل ہے، یہ اس کا باب ہے۔ اس باب میں کتاب الصلاۃ میں باب کیفیت الشہادت، شہادت کی کیفیت کی جو گواہیاں تشہد کی، اس میں یہ مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے۔ جامع احادیث شیعہ، مذہب شیعہ کی ایک بہترین کتاب ہے جس میں تمام معصومین کی حدیثوں کو جمع کیا گیا ہے، یہ جامع احادیث شیعہ ہے، اس کی جلد نمبر 5 ہے،
یہ اس کا صفحہ نمبر ہے 5 نمبر جلد کا 8 نمبر. یہ اس کا وَأَنَّ علی ابن ابی طالب نعم المولا، یہ مولا علی کی ولایت کی گواہی اس کتاب میں موجود ہے. الشہادۃ الثالثہ کے نام سے زندہ مجتہد ہے، اس وقت بھی نجف میں پڑھا رہے ہیں. اس وقت بھی اگر آپ نجف جائیں، حوزہ علمیہ نجف میں سب سے بڑا نام شیخ سند کا ہے. ان کی ایک کتاب اردو میں ترجمہ ہو کے ولایت علی کے نام سے بھی آ چکی ہے مارکیٹ میں. وہ کتاب آپ کو لاہور مکتبۃ الرضا سے مل سکتی ہے، ترا پبلشر سے مل سکتی ہے. یہ الشہادۃ الثالثہ کے نام سے شیخ سند نے روایت لکھی ہوئی ہے، اور انہوں نے مولا علی کی ولایت کی گواہی کو نماز میں واجب کے طور پہ کہا. سبحان اللہ. اس سے آگے یہ توضیح المسائل ہے جی، صادق شرازی کی منہاج الصالحین لاہور سے چھپی ہوئی ہے. ان سے پوچھا گیا ہے علی ولی اللہ کی گواہی سے نماز باطل ہو جاتی ہے؟ انہوں نے کہا کہ علی ولی اللہ کی گواہی سے نماز باطل نہیں ہو سکتی. یہ شرازی نے اپنی کتاب میں لکھا. سر الایمان کے نام سے عبد الرزاق الصوفی المکرم، ان کی کتاب ہے سر الایمان کے نام سے. یہ اس کتاب کا پیج ہے. اس میں بھی سر الایمان میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو نماز میں لکھا گیا ہے. سبحان اللہ. رسالت القوانین الشرعیہ محمد علی طباطبائی اول، ان کی کتاب ہے قوانین شرعیہ کے نام سے. اس میں بھی مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے. توضیح المسائل ہے مرزا یوسف الدین رستگار کی، مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے. یہ آگے میں نے سارے فتوے لگا دیے جن جن زندہ مجتہدین نے اور دنیا سے گزرے ہوئے مجتہد نے مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہے. شرح شرائع الاسلام ہے، رضا المشترک تہرانی کی کتاب ہے، اس نے اپنی کتاب میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہوا ہے. تحفہ احمدیہ جو ہمارے انڈیا بر صغیر پاک و ہند کے لوگ جس سے رجوع کرتے تھے، جسے آج ہمارے پاکستان میں تحفۃ العوام کے نام سے تبدیل کر دیا گیا ہے. جب یہ پہلی دفعہ لکھی گئی تھی تو ناصر الملت نے تحفہ احمدیہ کے نام سے لکھی تھی. جب ہمارا شیعت کا مرکز قوم نہیں لکھنؤ ہوا کرتا تھا، اور اس دور کے علماء جو تھے وہ ولایت پہ قائم تھے، سید پرست تھے، عقیدے والے تھے، ماتمدار تھے، زنجیر زن تھے. ناصر الملت مذہب شیعہ کا بر صغیر پاک و ہند کا بہت بڑا نام ہے. انہوں نے جو تحفہ احمدیہ لکھی تھی، اس تحفہ احمدیہ میں تشہد کے باب میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا. جامع المسائل کتاب ہے، اس میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہے. آگے میں نے یہ سارے فتوے لگا دیے ہیں. یہ مکمل کتابیں جتنی بھی ہیں، ان کتابوں کے ٹائٹل، ان کے پیج، پوری کتاب کی کاپی، یہ سارے کے سارے فتوے میرے بھائی عمران مرزبہ سید آفتاب شریف کے پاس ہوں گے. ان سے لیجئے گا، انہیں پڑھیے گا، اور ساری زندگی علی ولی اللہ پہ قائم رہیے. صرف روکنے والوں کی تعداد زیادہ ہے، علی ولی اللہ پڑھنے والوں کی تعداد تھوڑی ہے. بس وجہ یہ ہوئی ہے کہ جن کی پروڈکٹ گندی تھی ان کی مارکیٹنگ اچھی ہے.